सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती, सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू। मसीह यीशु में मेरे अजीज़ों, मैं पास्टर रोशन लाल इंग्लैंड से आपके साथ तसल्ली का कलाम लेकर हाजिर हुआ हूँ, और ये एक सीरीज़ के तौर पर आपके सामने आएगा जो जीसस क्राइस्ट वर्ल्ड टेलीविज़न USA से नशर होगा। और आप जो देखने जा रहे हैं, मैं आपको इस बात से आगाह करना चाहता हूं कि आजकल जब दुनिया में हर तरफ एक वायरस की वजह से लोग परेशान हैं और बहुत सारे घरों में अमवात हो चुकी हैं, बहुत सारे घरों में बीमारों के सबब से बहुत तकलीफ में लोग हैं, ऐसे हालात में जो कलाम हमें चाहिए वो तसल्ली का कलाम चाहिए। लेकिन मैं से कहूँगा कि अनफॉर्चुनेटली ज़्यादा लोग जो हैं कलाम में तसल्ली ढूंढने की बजाय दुनिया के सोशल मीडिया को इस वक्त अपनी हिकमत की बातों को बयान करके लोगों को परेशान किए हुए हैं। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो खुदा के कलाम में से हमें ये बताते हैं कि हमें तौबा की ज़रूरत है और खुदा की तरफ लौटने की ज़रूरत है। लेकिन ज़्यादा लोग जो हैं वो हर रोज़ या तो कोरोना वायरस के सबब से जो डरने वाली बातें हैं उसके नुकसानात वो बताते हैं, या फिर हकीम बनकर तरह तरह के घरेलू नुस्खे वीडियोस एक दूसरे को भेज रहे हैं। अजीज़ों, जो दुनिया की हिकमत और जो दुनिया के साइंसदान हर एक बंदा बनने की कोशिश में लग गया है। ऐसा लगता है जैसे सब लोग ही जो सोशल मीडिया पर अपना हिस्सा डाल रहे हैं वो या तो हकीम हैं या वो बहुत बुजुर्गों के पास बैठ के नुस्खा जात सीखते रहे हैं और उनके घरों में पहले से ये प्रैक्टिस की जाती रही है। कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो खुद नहीं पढ़ते और हर आने वाली वीडियो को फॉरवर्ड कर देते हैं, क्योंकि वो दुनिया के हकीम अपने आप को साबित करने के चक्कर में पड़े हुए हैं। लेकिन अजीज़ों, खुदावंद का कलाम जो है वो हमें बताता है, यिर्मयाह नबी की किताब और उसके 9 बाब में खुदावंद यूँ फरमाता है कि ना साहब हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कभी अपनी कुव्वत पर और ना मालदार अपने माल पर फ़ख्र करे, लेकिन जो फ़ख्र करता है इस पर फ़ख्र करे कि वो मुझे जानता है और समझता है कि मैं ही खुदावंद हूँ, जो दुनिया में शफकत व अदल और रास्तबाजी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनुदी इन्हीं बातों में है, खुदावंद फरमाता है। जी हाँ अजीज़ों, खुदावंद के कलाम में हम ये सीख रहे हैं कि खुदावंद कहता है कि ना साहब हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कभी अपनी कुव्वत पर। अजीज़ों, दुनिया और इसके हालात को समझने से पहले हमें खुदा को समझने की ज़रूरत है। हम फ़ख्र महसूस करते हैं कि हमारे पास ये नॉलेज है, ये डिग्री है, ये हमने एजुकेशन की हुई है, और फिर अपनी
हिकमत की बातों से लोगों को मुस्तफीद करने की कोशिश में लगे हुए हैं। खुदा का कलाम हमें कहता है कि जो हकीम हैं, जो हिकमत वाले हैं, वो इस अपनी हिकमत में फ़ख्र ना करें, बल्कि फ़ख्र करने की जो बात है वो ये है कि हम इस बात पे फ़ख्र करें कि हम खुदा को समझते हैं और हम उसे जानते हैं। जी हाँ अजीज़ों, खुदा के कलाम में जैसे हमने अभी पढ़ा और देखा है, हमें खुदा को समझने की ज़रूरत है। और जो कुछ हो रहा है, क्या वो खुदा का अदल है? ये भी जब हम खुदा को जानेंगे, समझेंगे, फिर हमें पता चलेगा। क्योंकि खुदा रास्त है, इसलिए वो हमें मुश्किल में गुजरने से पहले ही हमारे लिए निकलने की राह पैदा करता है। और अगर हम खुदा को जानना चाहते हैं तो हमें खुदा के अपने अल्फाज यानी इस जिंदा कलाम को गौर से देखना सीखना पड़ेगा। जी हाँ अजीज़ों, और इसी को पढ़ के सीख के देख कर हम खुदा को जान सकते हैं और खुदा की दी हुई हिकमत से हम दुनिया के मामलात को जान सकते हैं। खरूज की किताब में खुदावंद का कलाम हमें इस तरह से बताता है। अब हम खुदा को जानने की तरफ जा रहे हैं। जी हाँ, खुदा को जानने की तरफ। तो खुदावंद के कलाम में जो बात खरूज की किताब और उसकी 34 बाब में से मैं आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ, वो है 6 और 7 आयत। ये वो वाक़या है जब खुदा अपना जलाल मूसा को दिखाने के लिए उसके सामने से गुजरा और उसे कहा कि वो एक चट्टान की ओड़ में छुप जाए, दरार में छुप जाए, क्योंकि वो उस जलाल को देख ना पाएगा। तो क्या हुआ उस वक्त? यहाँ खुदा के कलाम में लिखा है, और खुदावन उसके आगे से ये पुकारता हुआ गुजरा, खुदावंद खुदा रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी, हजारों पर फजल करने वाला, गुनाह और तकसीर और खता को बख्शने वाला, लेकिन वो मुजरिम को हरगिज बरी नहीं करेगा, बल्कि बाप दादा के गुनाह की सजा उनके बेटों और पोतों को तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। अजीजों, खुदा का कलाम जो हमें यहाँ बता रहा है कि खुदावन जो है, खुदावन खुदाए रहीम है। जी हाँ, हम खुदा को जानने के लिए, उसकी रहमत को जानने के लिए बहुत ज़रूरी हमें कोशिश करने की ज़रूरत है। बेशक खुदा जो है वो रास्त खुदा है, वो अदल करने वाला खुदा है, लेकिन जो हमारे लिए तसल्ली की बात है वो ये है कि खुदावन अपने नाम की जो डिक्लेरेशन है, जो वो अनाउंसमेंट कर रहा है, वो ये कह रहा है कि मैं खुदाए रहीम हूँ। पहली बात क्या है? मैं खुदाए रहीम हूँ। और खुदावन मेहरबान है। उसके बाद तो यहाँ जो बातचीत है वो ये है कि हमें खुदा को जानने के लिए उसकी खूबियों को जानने की ज़रूरत है। जब हम खुदा को जान पाएंगे तो फिर हम उसकी सारा जो खुदावन ने कायनात बनाई और जो यीशु को भेजा और जो यीशु की मौत के ज़रिए से जो हमारा अपने साथ मेल मिलाप किया, उसको समझ पाएंगे। इसीलिए खुदावन यीशु जब दुनिया में आए थे तो उन्होंने लोगों को खुदा की बादशाही की खुशखबरी दी। जी हाँ, उसकी खुशखबरी की मुनादी जो थी वो खुदा की बादशाहत थी। और खुदावंद यीशु ने
यूहन्ना रसूल की इंजील और उसकी 17 बाब यानी 17 बाब और उसकी 3री आयत में इस तरह से कहा कि हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद को, यस्सु मसीह को जिसे तूने भेजा है, जाने। यानी हमेशा की जिंदगी जिसकी खुदावंद खुशखबरी दे रहे हैं खुदा की बादशाहत में रहने के लिए, वो क्या है? खुदाए वाहिद को जानना और यीशु मसीह को जानना जिसे बाप ने भेजा था। और 25वीं आयत में इसी बाप की, यूहन्ना रसूल की इंजील 17 बाब की 25 आयत में खुदावंद ने फरमाया, ए आदिल बाप, दुनिया ने तो तुझे नहीं जाना मगर मैंने तुझे जाना और उन्होंने भी जाना कि तूने मुझे भेजा है। दुनिया ने तो तुझे नहीं जाना लेकिन यीशु ने खुदा को जाना और उसके जरिए से उसके लोगों ने, आपने और मैंने खुदावंद को जाना है। अजीजों, खुदा को जानना जो है वो बहुत ज़रूरी है। और आज जो हम बात शेयर करने जा रहे हैं, जो हम सीखने जा रहे हैं, वो जो खुदावंद ने अपनी डिक्लेरेशन दी है उसमें से पहली बात है, जो खुशी की बात है, जो तसल्ली की बात है, वो ये है कि खुदा खुदाए रहीम है। रहीम होने का मतलब क्या है? आप और मैं, हमारे अंदर भी ये खूबियां हैं। ये खूबी है क्योंकि खुदा बाप ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया और खुदा के जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो खुदा ने इंसान में, आदम में डाले। तो आदम में भी रहम करने की खूबी थी जो आप और मुझ में नजर आती है। एक्सक्यूज मी। रहीम होने का मतलब ये है कि हम तरस खाने वाले बने। खुदा खुदाए रहीम है क्योंकि वो तरस खाने वाला है और उस तरस में जो है अपनी मोहब्बत में इस कदर वो नीचे आ जाता है कि वो हमारी कमियों पर, कमजोरियों पर निगाह नहीं करता, बल्कि उस वक्त जो हमारी ज़रूरत होती है, जिसके लिए हमारी कमज़ोरी उस वक्त होती है, वो हमें इनायत करता है और वो हमें, हम पर तरस खा के हमें उस जो हमारी कमज़ोरियां हैं उनको तो माफ़ कर देता है, लेकिन उस वक्त जो हमारी ज़रूरत है उसको अनकंडीशनली फुलफिल कर देता है। जी हाँ, होसिया नबी की किताब में उसके रहम का जिक्र इस तरह से आता है कि मैं खुदावन होसिया 6 बाब और उसकी 6 आयत, क्योंकि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता हूँ और खुदा शनासी को सोख्तनी कुर्बानियों से ज़्यादा चाहता हूँ। जी हाँ अज़ीज़ों, खुदावन अपने रहीम होने की खूबी को, उसका इजहार बार बार हमें खुदा बाप ने अपने जो रहम को जब उसने हम पर अमली तौर पर इम्प्लीकेशन दी है, शुरू से लेके आदम से लेकर और अब तक जो है हम हर जगह देखते हैं। बनी इसराइलियों को देखें तो वो बार बार मिस्र में से निकलने के बाद खुदा के मर्जी के खिलाफ जाते रहे और जब वो तकलीफ़ों में पड़ जाते थे, खुदा उन पर तरस खा के, रहम करके, उन्हें माफ़ करके आगे ले चलता था। और होते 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 खुदा ने अपने रहम की खूबी के सबब से उनकी नाफरमानियों को नहीं देखा, लेकिन
اپنے رحم کے سبب سے اپنے اس وعدہ کو پورا کیا کہ وہ انہیں ہمیشہ کے لیے ایک ایسے ملک میں جس کا اس نے وعدہ کیا تھا کہ جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے لے آیا. سو وہ اپنی جو رحم ہے اس کو وہ زیادہ پسند کرتا ہے. اور اسی لیے جب بنی اسرائیلی مسیح یسوع کے وقت میں بھی وہ خدا کی محبت کو سمجھنے سے قاصر رہے، جب وہ اس چیز کو سمجھنا نہیں چاہتے تھے، تو مسیح یسوع نے انہیں یہ بات ریپیٹ کر کے بتائی کہ کیونکہ وہ جب کسی گناہ گار کے ہاں چلا گیا اس سے میل ملاپ رکھنے کے لیے، کھانا کھانے کے لیے ان کے گھر میں، تو جو مذہبی لیڈر تھے اس وقت کے، انہوں نے اعتراض کیا کہ یہ کیسا استاد ہے، یہ کیسا نبی ہے، اسے پتہ نہیں چلتا. خدا کے کلام میں لکھا ہے، 10ویں ایسے میں پڑھ لیتا ہوں. اور جب وہ گھر میں کھانا کھانے بیٹھا تھا تو ایسا ہوا کہ بہت سے مسئول لینے والے اور گناہ گار آ کر یسوع اور اس کے شاگردوں کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے. فریسیوں نے یہ دیکھ کر اس کے شاگردوں سے کہا کہ تمہارا استاد مسئول لینے والوں اور گناہ گاروں کے ساتھ کیوں کھاتا ہے؟ اس نے یعنی یسوع نے یہ سن کر کہا، تندرست کو طبیب درکار نہیں بلکہ بیمار کو ہے، مگر تم جا کر، خدا یسوع کیا فرما رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کیونکہ تندرستوں کو طبیب کی نہیں، بیماروں کو طبیب کی ضرورت ہے. لیکن انہیں کہہ رہا ہے جو اپنے آپ کو تندرست سمجھ رہے ہیں، انہیں خداوند یسوع فرماتے ہیں کہ تم جا کر اس کے معنی دریافت کرو کہ میں قربانی نہیں بلکہ رحم پسند کرتا ہوں. اور پھر مسیح یسوع نے فرمایا، کیونکہ میں راست بازوں کو نہیں بلکہ گناہ گاروں کو بلانے آیا ہوں. جی ہاں عزیزو، خداوند کا رحم یہ ہے کہ وہ ہمارے گناہوں اور خطاؤں پر نگاہ نہیں کرتا، کیونکہ ہم اکثر بیمار ہو کر یہ سوچتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے. اکثر تکلیفوں میں سے گزر کر سوچتے ہیں کہ شاید خدا ہمیں سزا دے رہا ہے. لیکن وہ ہماری حالت کو دیکھ کر، جو ہم اپنی کمزوریوں کے سبب سے اپنے اوپر لے آتے ہیں، وہ ہم پر ترس کھا کر ہم پر رحم کرتا ہے اور وہ ہمیں شفا بھی دیتا ہے. اور مسیح یسوع نے اس خوبی کو، خدا کی خوبی کو بیان کیا اور ان مذہبی لیڈروں کو کہا کہ جا کر اس کے معنی دریافت کرو. عزیزو، آپ کے اور میرے لیے تسلی کا پیغام یہ ہے کہ خدا خود بیٹے کی صورت میں گناہ گاروں کو بلانے آیا، بلکہ نہ صرف بلانے آیا، اپنے رحم کی خوبی کے سبب سے ان کے گناہوں کے لیے خود قربان ہو گیا اور صلیب پر جان دے کر محبت کی وہ مثال قائم کی جو کوئی نہیں کر سکتا. یعنی لوگوں کے لیے، گناہ گاروں کے لیے جو ڈیزرو نہیں کرتے تھے، ان کے لیے اس نے اپنے آپ کو ان کے بدلے میں قربان کر دیا. رومیو کے خط 5 باب کی 8 آیت میں خدا ان کا کلام ہمیں اس طرح سے بتاتا ہے، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا. یہ رحم ہے، یہ محبت ہے. محبت رحم میں چھپی ہوئی ہے. اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو آپ کا ایکٹ جو ہے وہ ایک دم سے دوسرے پر رحم کرنے کے لیے ایک دم سے تیار ہوگا. عزیزو، میں تھوڑا وقت شاید زیادہ لے جاؤں، ایک مثال دینا چاہتا ہوں. ایک دفعہ میں ٹرین میں سفر کر رہا تھا پاکستان میں،
اور یہ 70s کی بات ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ 70s میں اس وقت مرغی کھانا بہت مشکل یعنی کہ مہنگا خوراک تھی. تو میں کیونکہ پنجاب میں رہتا تھا، کام کرتا تھا، تو جب میں جا رہا تھا واپس کام پہ اپنی ماں کو مل کے سندھ سے، تو اس نے مجھے ایک ڈبے میں مرغی فرائی کر کے تو مجھے دی ہوئی تھی. میرے سامنے ایک انگلش ینگ مین ٹورسٹ بیٹھا ہوا تھا، اس سے میں باتیں کر رہا تھا. تو جب کھانے کا وقت ہوا تو میں نے اسے آفر کیا، اور اس نے اس وقت جو ٹرین تھی ایک ریلوے اسٹیشن پر رکی ہوئی تھی، اور ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم کے اپوزٹ سائڈ میں ہماری سیٹیں تھیں دونوں کی کھڑکیوں کے پاس. تو کیا ہوا، اس انگریز شخص نے دیکھا کہ نیچے ایک کتا کھانا ڈھونڈ رہا ہے زمین پہ. تو اس نے کیا کیا، ایک جو لیگ پیس تھا وہ اٹھایا اور باہر کتے کو ڈال دیا. اور تھوڑا مجھے برا بھی لگا کیونکہ میری ماں نے تو میرے لیے کھانے کے لیے بنا کے دی تھی مرغی، اور مرغی بہت مہنگی ہے، آپ کو تھی اس وقت. تو میری ساری ماں کی جو محبت تھی وہ میرے لیے تھی، لیکن اس شخص کا جو طرز تھا اس جانور کے لیے تھا جس سے وہ محبت کرتا تھا. سو عزیزو، جو طرز ہے وہی رحم ہے، اور اس رحم کے اندر محبت چھپی ہوئی ہے. اس کا طرز اور اس کی محبت اس جانور کے لیے تھی. اس نے اپنا کھانا جو میں نے اسے آفر کیا تھا وہ اٹھا کے اس نے نیچے ڈال دیا اس جانور کے لیے. عزیزو، یہ ہے طرز اور رحم. یعنی وہ جو ڈاگ اس کا اپنا نہیں تھا، وہ جو کتا آوارہ کتا گھومنے والا تھا اس کا اپنا کتا نہیں تھا، لیکن اس نے اپنا کھانا اس کتے کو دے دیا کیونکہ اسے اس پر رحم آیا کہ وہ بھوکا ہے. خدا تو ساری کائنات کو بنانے والا ہے، اس کی محبت کس قدر عظیم اور کتنی بڑی ہوگی. سو عزیزو، وہ ہمارے گناہوں پر نہیں، وہ ہمارے کاموں پر نہیں، وہ ہماری حیثیت پر نہیں، بلکہ وہ اپنی محبت کی وجہ سے آپ کو اور مجھے معاف کرتا اور اپنے لوگوں میں شامل کر لیتا ہے. رحیم ہونا محبت کی خوبی کے بغیر ہو نہیں سکتا، اور خالق خود ہمارے لیے قربان ہو گیا. یہ اس کا رحم تھا، یہ اس کے رحیم ہونے کی نشانی تھی. اسی لیے ہمیشہ ہمیں دنیا میں آنے والی تکلیفوں اور بیماریوں اور تنگیوں سے ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ آپ کا خدا، میرا خدا رحیم خدا ہے جو ہمیں ہر مشکل سے نکالنے کی طاقت رکھتا ہے. رحم کرتے وقت وہ آپ کے گناہوں پر نگاہ نہیں کرے گا، بلکہ وہ اپنی محبت کی خوبی کے سبب سے آپ پر وہ چیز نچھاور کر دے گا جو آپ کی ضرورت ہے. متی 9 باب کی 27 سے 31 آیت میں 2 اندھوں کا ذکر ہے. وہ راہ کے کنارے بیٹھے تھے. جب یسوع وہاں سے گزرا تو انہوں نے ان کے پیچھے چلائے اور انہوں نے کہا کہ اے ابن داؤد ہم پر رحم کر، اے ابن داؤد ہم پر رحم کر. اور وہ رحم کیوں مانگ رہے تھے؟ وہ تو کہہ سکتے تھے کہ ابن داؤد ہمیں شفا دے دے، لیکن وہ رحم کہہ رہے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم اس کو آگے دوسری طرف دیکھیں، یوحنا رسول کی انجیل اور ان کے 9 باب کی 1 سے 7 آیت میں ایک اور اندھے کی شفا کا ذکر ہے. وہ اندھا جو تھا وہ ایسا اندھا تھا جو جنم سے ہی اندھا تھا، جس کی آنکھوں کے جو ساکٹس تھے وہ خالی تھے، اس کے اندر پاکٹس میں کوئی، اس کے آنکھوں کے آربٹس میں کوئی آئی بالز نہیں تھے. تو شاگردوں نے سوال کیا، یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو یوحنا رسول کی انجیل 9 باب 1 سے 7 آیت میں، کہ کس نے گناہ کیا، اس نے یا اس کے ماں باپ نے کہ یہ اندھا پیدا ہوا؟ خداوند یسوع نے
وہاں جو جواب دیا وہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہماری بیماریاں ہمارے گناہ کے سبب سے نہیں ہیں. اور شاید وہ دو اندھے بھی یہی سوچ رہے تھے کہ شاید کسی گناہ کے سبب سے ہم اندھے ہیں. لیکن خدا کا کلام جو ہے، یسوع نے جب اسے انٹرپریٹ کیا تو اس نے یہ بتایا، یسوع نے فرمایا نہ اس نے گناہ کیا نہ اس کے ماں باپ نے، بلکہ یہ اس لیے ہوا کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہوں. جی ہاں عزیزو، وہ رحیم خدا ہے. ہماری کمزوریوں کو وہ اپنے رحم سے دیکھتا ہے، اپنے ترس سے دیکھتا ہے. وہ دو اندھے جو تھے، ان سے خداوند یسوع نے پوچھا کہ میں تمہارے لیے کیا کروں؟ انہوں نے کہا ہم چاہتے ہیں کہ ہم بینا ہو جائیں. خداوند نے انہیں اسی وقت آنکھیں دے دی. اور اس کے لیے جس کے آنکھوں میں آربٹ میں آنکھوں کے جو ساکٹس ہیں اس میں کچھ بھی نہیں تھا، زمین پہ تھوک کر مٹی سے آئی بالس بنائے، جیسے خدا باپ نے آدم کو مٹی سے بنایا تھا. تو اس کی آنکھوں میں لگا کے کہا جا کے شلوہ کے چشمے سے اپنا منہ دھو لے. اور جب وہ وہاں گیا، منہ دھویا تو بینا ہو گیا، دیکھنے لگ گیا. یہ خدا کا رحم اس طرح سے ہے کہ وہ ہمارے گناہ پر نہیں بلکہ ہماری حالت پر نگاہ فرماتے ہیں. سو عزیزو، ہمارا خدا جو ہے وہ رحیم خدا ہے، اور یہی ہمارے لیے تسلی کا سبب ہے. آپ کی اور میری تسلی کا پیغام وہ یہی ہے کہ وہ اپنے جلال کی خاطر ہماری زندگی میں ہمارے حالات کو آنے دیتا ہے کبھی کبھی، تاکہ ہم اپنے اس پر ایمان لائیں کہ وہ قادر مطلق ہے، وہ خدا ہے، ایسا پیار کرنے والا خدا جو ہمارے گناہ پر نگاہ نہیں رکھے گا بلکہ ہمیں ہر مشکل سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. اور یعقوب کے خط میں 5 باب کی 14 اور 15 آیت میں لکھا ہے، میں یہ آج جو بیمار لوگ ہیں اس وائرس کے سبب سے یا کسی اور بیماری کے سبب سے، ان سے بات کر رہا ہوں. ڈائریکٹ آپ سے خدا کا کلام بیان کرنے لگا ہوں. اور وہاں خداوند کا کلام جو ہے بڑی خوبصورتی سے ہمیں یعقوب کے خط میں بتاتا ہے. یعقوب کا خط اور اس کے 5 باب کی 14 اور 15 آیت میں آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. لکھا، اگر تم میں کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے اور وہ خدا کے نام سے اس کو تیل مل کر اس کے لیے دعا کریں. اہم بات سنیے، جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث مریض بچ جائے گا اور خدا اسے اٹھا کھڑا کرے گا، اور اگر اس نے گناہ کیے ہوں تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی. یہ ہے رحیم خدا. اگر آپ نے کوئی گناہ کیے ہیں تو وہ ان کی بھی معافی دینے کے لیے آج یہاں موجود ہے. یہ تسلی کا کلام ہے. آپ بیمار ہیں کسی بھی سبب سے، اس وائرس کے سبب سے، کسی اور بات کے سبب سے، کینسر ہے، کوئی باڈی میں ایسی تکلیف ہے جو ٹھیک نہیں ہو رہی، یا کچھ ایسا زخم ہے جو کہ ٹھیک نہیں ہو رہا، یا دل کی تکلیف ہے، خداوند نے آپ پر یہ وقت آنے دیا ہے تاکہ اس کا جلال، اس کا کام آپ کے اندر سے ظاہر ہو. اس لیے خداوند اس وقت فرماتا ہے اٹھ کھڑا ہو، یسوع کے نام سے اٹھ اور چل پھر. میں ان سب مریضوں کو جو آج یہ دیکھ رہے ہیں تسلی کے کلام کے لیے یہ بات کہہ رہا ہوں. یسوع آپ سے مخاطب ہے. یسوع آپ نے اس حالات تک آپ کو آنے دیا کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کا جلال آپ کے اندر سے ظاہر ہو. جی ہاں، یسوع آپ کو شفا دے رہا ہے. ایمان سے لے لیں. اسی وقت خداوند یسوع آپ کو چھو رہا ہے. اٹھیں اور چلے پھریں. Receive the healing in the name of Jesus. Hallelujah. اے رحیم باپ تیرا شکر ہو، اے رحیم باپ تیرا شکر ہو کہ تو نے آج اپنا رحم ان سارے بہن بھائیوں پر جو اس کلام کو دیکھ رہے تھے، جس طرح کی بھی مشکل سے وہ گزر رہے ہیں، چاہے وہ جسمانی ہے، روحانی ہے، نفسیاتی ہے یا فائنینشلی ہے.
खुदावन तूने रिस्टोर कर दिया आज, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, तेरा शुक्र हो। और आप जो इस बात को ले रहे हैं, खुदावन ने आज आपकी दुआ को सुन लिया है। शुक्रगुजारी की दुआ करें। और मैं आपको इस तरह से कहूँगा कि हम अगला जो खुदा की खूबियाँ जो हैं उनमें से जो अगली बात है वो नेक्स्ट जो एपिसोड होगा उसमें खुदा के तसल्ली की बातें जो हैं या तसल्ली के कलाम में हम इसे सीखेंगे। उस वक्त तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा बाप और बेटा और रूह कुद्दुस आपकी हिफाजत करे। फिर मिलेंगे। गॉड ब्लेस यू।